अस्सलाम वालेकुम डियर फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे और मैं भी अल्हम्दुलिल्लाह ठीक ठाक हूँ। आज की जो मेरी वीडियो ना आपको बहुत ही मज़े की लगेगी, ख़ास तौर पर जिन लोगों को क्रॉकरी का शौक़ है और इंतहाई खूबसूरत क्रॉकरी लेने का और देखने का शौक़ है, तो उनके लिए वीडियो आज बहुत ही ज़बरदस्त है। तो वीडियो फुल देखिएगा और बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है आज की। मैं आपको बताऊंगी कि पेशावर में एक बाज़ार है, कारखानों बाज़ार। ये एक बहुत बड़ा बाज़ार है जहाँ पर हर किस्म की चीज़ मिलती है। तो ख़ास तौर पर ये जो है ना, तो कंबलों के लिए, कालीनों के लिए और बर्तनों के लिए फ़ेमस है। तो यहाँ को मैं आपको बताऊँगी, फुल इन्फॉर्मेशन दूँगी कि यहाँ पर बर्तन किस किस मार्केट्स में मिलते हैं और किस मार्केट में रीज़नेबल प्राइसेस में हैं और किस रेट्स में आप ले सकते हैं। क्योंकि अक्सर लोग, मैंने देखा है यहाँ पर पिंडी से, इस्लामाबाद से, पंजाब साइड से बहुत लोग आते हैं क्रॉकरी लेने के लिए। और यहाँ के जो फिर वो है ना, दुकानदार जो है ना, तो वो खूब उनको उल्लू बनाते हैं। हम लोग तो यहाँ के रेजिडेंट हैं, तो हम लोगों को पता है कि कौन सी मार्केट में मतलब रीज़नेबल प्राइस की चीज़ मिलती है, कौन सी मार्केट में अच्छी चीज़ मिलती है। तो ये देखिए, कल हम गए थे कुछ बर्तन लेने के लिए। तो हमारे ख़ानदान में एक शादी होने वाली है इंशाल्लाह से, तो बहुत ही खूबसूरत क्रॉकरी आई हुई थी। अच्छा, क्रॉकरी की होल सेल जो मार्केट है ना, वो है जी नेशनल मार्केट। कारखानों में अगर आप जाएं और अक्सर पिंडी इस्लामाबाद से लोग आते हैं, मैं इनको देखती हूँ। तो अगर आपने बर्तन लेने हैं, होल सेल रेट में लेने हैं, तो आपको फिर नेशनल मार्केट जाना पड़ेगा। वहाँ पर आपको होल सेल रेट में चीज़ें मिल जाएंगी और वो लोग 1 रुपया भी ऊपर नीचे नहीं करते। लेकिन उसमें भी आप याद रखिएगा, जो शुरू की जो दुकानें हैं ना, वो लोग खूब महंगा चीज़ें कहती हैं। एंड पर जब आप बिल्कुल एंड पर चले जाएंगे ना नेशनल मार्केट में, फिर वो आपको रीज़नेबल प्राइस पर चीज़ देते हैं। और यहाँ पर हर किस्म का आपको स्टफ़ मिलेगा, बहुत ही खूबसूरत चीज़ें यहाँ पर, बहुत ही खूबसूरत। दिल चाहता है बंदा सब कुछ ले ले। और मैं तो ना बर्तनों की दीवानी हूँ, तो मुझे तो यहाँ से पर मैंने अपनी सिस्टर को कहा है कि अब तुमने बर्तनों की शॉपिंग करनी हो तो मुझे ना लाना साथ में, क्योंकि फिर मैं ना ख़ुद इतनी चीज़ें ख़रीद लेती हूँ। और मैं आपको भी बताऊँगी मैंने ख़ुद क्या क्या ख़रीदा है। हालांकि मैंने कुछ भी नहीं लेना था, लेकिन फिर बस जाऊँ तो फिर कुछ ना कुछ इंसान को याद आ ही जाता है घर के लिए, ये चाहिए ये चाहिए। तो ये देखिए किस कदर खूबसूरत डिनर सेट थे। और इनकी कीमत जो ब्लैक वाले की थी 25 to 35 के दरमियान थी। कोई 25 कह रहा था और कोई 30 और कोई 35। तो फिर आप लोगों ने ज़रा फिर कर लेना है। अगर आप एक ही मार्केट में, अगर नेशनल में ही जाएंगे, तो फिर आप उस पर भी धोखा खा जाएंगे। अच्छा, 3-4 मार्केट्स हैं बर्तनों की। एक नेशनल है और एक है एसएस प्लाज़ा और एक है रॉयल प्लाज़ा और एक है पिरानो मार्केट। तो इनके नाम भी मैं जो है ना डिस्क्रिप्शन में लिख दूंगी। आप लोग अगर आएँ तो आप इन मार्केट्स का नाम पूछ कर भी आप इधर आ सकते हैं। इंतहाई खूबसूरत यहाँ पर डेकोरेशन पीसेस हैं। एसएस प्लाज़ा, रॉयल प्लाज़ा में बर्तन थोड़े महंगे होते हैं और एक ही चीज़ हर मार्केट में तकरीबन तकरीबन पड़ी होती है। और लेकिन आपको फिर इन 3-4 मार्केट्स में ज़रूर फिरना पड़ेगा। पहले मैंने सोचा कि चले मैं पीछे म्यूज़िक लगा दूँगी, वॉइस ओवर नहीं करूँगी, लेकिन मैंने कहा नहीं, ये जो है ना, इससे ये जो है ना, आपको इंफॉर्मेटिव वीडियो मैं आपको कुछ बताऊँ तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगी। और म्यूज़िक से क्या फ़ायदा होगा आपको। जो मुझे इल्म है, जो इतना अरसा मैंने यहाँ पर गुजारा है इस सिटी में, तो उससे अगर कोई बेनिफिट किसी को हो सके तो ज़रूर मैं आपको दूँगी। अच्छा, ये देखिए, ये जो डिनर सेट्स थे, तो ये 70,000 का था, ये ग्रीन वाला। कोई 90,000 के थे और कम से कम जो था ना 25 से स्टार्ट होता था और 90,000 तक जा रहे थे डिनर सेट्स। और यहाँ पर बोन टर्की, बोन चाइना, बोन पाकिस्तान, इस तरह की मिलते हैं, डिनर सेट्स मिलते हैं। और ये देख लें आप, अब ये 25,000 का था, ये ऑरेंज कलर का। तो इस तरीके से मुख्तलिफ़ रेट्स थे इनके, जिस तरह क्वालिटीज़ डिफरेंट होती हैं। डिनर सेट जितना पतला होगा ना, तो वो उतना ही मतलब लाइट वेट में होगा, उतना ही अच्छी क्वालिटी का होता है। ये देखिए आप, किस कदर खूबसूरत ये सूप के सेट्स पड़े हुए थे और बहुत ही खूबसूरत बर्तन यहाँ पर पड़े हुए थे। और यहाँ पर डेकोरेशन पीसेस भी बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत हैं।
اور اگر آپ لوگ یہاں پر لینا چاہیں، یہاں پر پتیلے وغیرہ جو ہیں نان اسٹک اور سیرامک کے اور ہر قسم کے ہر چیز ادھر مل جاتی ہے، ہر قسم کے. بس وہی آپ کو تھوڑا سا ریسرچ کرنی پڑے گی، کیونکہ نا یہاں پر بڑے ہی مطلب ریٹس میں بہت فرق ہے. ایک مارکیٹ میں ایک ریٹ کہتے ہیں، دوسرے میں دوسرا. اچھا یہ پلاسٹک کے، یہ دیکھیے ڈنر سیٹس تھے، اور یہ اتنے فائن پلاسٹک مطلب میلامائن تھی کہ بالکل ایسا لگتا جیسے یہ شیشہ ہی ہے. بہت ہی خوبصورت، اور ان کا ریٹ تھا 14 to 15,000. 15,000 اس نے کہا ہے، اور کہتا لاسٹ میں یہ سب جو آپ دیکھ رہے ہیں نا پلاسٹک کے ڈنر سیٹ، یہ سب کہہ رہا تھا میں فائنل جو ہے تو 14 میں دوں گا. اور یہ اتنی فائن، اتنی اچھی وہ تھا نا، کوالٹی کا تھا. اگر میری بہت ساری بیٹیاں ہوتی تو میں سب لے لیتی اور ایک ایک بیٹی کو ایک ایک دے دیتی. تو اب اپنے استعمال کے لیے بندہ کتنا خریدے. تو یہ دیکھیے ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت برتن تھے یہاں پر، اور یہ مطلب برتنوں کا ہیون تھا. یہ دیکھیے گلدان کس قدر خوبصورت ہیں، بہت ہی ماشاء اللہ پیارے. اور ان کی ریٹ تھا، ان گلدانوں کا ریٹ تھا 3,500 روپے. یہ جوڑی تھی، اور یہ ایک ہی شاپ میں پڑے ہوئے تھے. اس طرح کی چیزیں آتی ہیں نا تو اکثر اسلام آباد کے جو لوگ ہیں آ کر بہت تیزی سے خرید کر لے جاتے ہیں، تو یہ چیزیں کم ہی یہاں پر بچتی ہیں. تو پھر جس کو چاہیے ہو نا اور مل جائے تو پھر جلدی سے لے لیں. اچھا یہ ڈشز بھی میرے پاس پہلے سے ہی ہیں، یہاں پر بھی پڑی ہوئی تھی. اور اب تو ریٹس ظاہری بات ہے، جب میں نے لیے تھے تو کم تھے، اب تو ریٹس بہت زیادہ ہائی ہو گئے ہیں. اچھا میں آپ کو بتاؤں کہ بعض دکانداروں نے یہ بھی کیا ہوا تھا کہ سیل لگائی ہوئی تھی، اور مطلب ایک دکان پر اگر 8,000 کا یہ کیا تھا واٹر سیٹ، تو وہ دوسری دکان پر وہ سیل والا بندہ 4,000 کا دے رہا تھا وہی کوالٹی میں. تو وہی میں آپ کو کہنا، تھوڑا سا آپ کو ریسرچ کرنی پڑے گی. یہ چاروں مارکیٹ ساتھ ساتھ ہیں، تو آپ کو ان میں پھر کر آرام سے برتن اگر اپنی بیٹی کے لینے ہیں یا اپنے گھر کے لیے لینے ہیں تو پھر آرام سے آپ کو ٹائم تھوڑا سا اسپینڈ کرنا پڑے گا، ورنہ اتنا جلدی سے آپ کا یہ کام نہیں ہونے والا. تو ہاں تو میں آپ کو کیا کہہ رہی تھی، ہاں واٹر سیٹ. تو واٹر سیٹ جو تھا نا بڑا ہی سستا تھا، مطلب 18 اس میں گلاسز تھے، اور ساتھ میں اس کے ساتھ ایک کسٹرڈ باؤل اور اس کا بھی سیٹ تھا، اور صرف 4,000 میں تھا. اور وہی دوسری دکان پر 8,000 کا پڑا ہوا تھا. تو اس طرح تھرمس بھی تھے یہاں پر، جو مارکیٹ میں بڑی شاپس میں 1500 کا تھرمس تھا، یہاں پر 700 کا تھا. اور اس طریقے سے ڈفرینس تھا، کوئی چیز بڑی سستی مل رہی تھی، کوئی چیز بہت مہنگی مل رہی تھی. تو اس طریقے سے حساب کتاب تھا. اب ہمیں تو پتہ ہے نا، مجھے برتنوں میں انٹرسٹ ہے، تو میں جس بھی شاپ جاتی ہوں تو وہاں سے میں برتنوں کا تھوڑا بہت پتہ کر لیتی ہوں. تو مجھے اتنا پتہ ہے کہ بھائی کون سی مارکیٹ میں کیا چیز مل رہی ہے، سستی ہے مہنگی ہے. تو میں نے اپنی بہن کو کہہ دیا تھا، میں نے کہا مجھے پھر نہیں لے کر آنا تم نے. اچھا یہ بھی جو تھا نا، یہ بھی 70,000 کا تھا، بلو والا. میرے خیال میں یہ فلٹر میرا بہت لائٹ ہو گیا، اس لیے آپ کو صحیح کلرز نظر نہیں آ رہے. یہ اتنی خوبصورت کراکری تھی نا، میں آپ کو کیا بتاؤں. اور یہ کولرز جو تھے یہ 4,500 کا تھا کولر، اور 3 تھا یہ ہاٹ پاٹس. یہ 4 کا سیٹ تھا 4,500 میں. اور یہ پتھر کا ڈنر سیٹ 30,000 کا تھا، جو بلیک کلر میں پڑا ہوا ہے. آپ روک کر دیکھ سکتے ہیں ویڈیو کو. اور یہ تھرمس وغیرہ بھی پڑے تھے. جو میں نے پوچھا ہے وہ میں نے آپ کو بتا دیے، اور کچھ میں نے کلپس بھی بنا لیے تھے. اور یہ دیکھیے یہ بھی کیٹل بھی بہت ہی پیاری خوبصورت کیٹلز پڑی تھی. ٹی سیٹس بھی بہت ہی خوبصورت تھے. اپنی ڈائننگ ٹیبل کے لیے بھی آپ لے سکتے ہیں چیزیں، مطلب کلاسی قسم کا تھا نا برتن تھے. تو یہ ہے کہ اچھا پھر میں نے نا بہت ہی زبردست قسم کا میلامائن کے برتن لیے ہیں گھر کے یوز کے لیے، بہت ہی خوبصورت مجھے ملے ہیں. اور پھر اس نے نا زمین پر گرا کر بھی بتایا، کہتا ہے کہ دیکھیں گے زمین پر، کیونکہ میرے یہاں پر کارپیٹ تو ہے نہیں، تو ٹائلز ہیں، تو اکثر برتن میرے ٹوٹ جاتے ہیں. یہ دیکھیے کتنے خوبصورت یہاں پر پتیلوں کے سیٹ تھے، اور بعض تو اتنے ڈیپ اور عجیب سے تھے. اچھا مجھے کوکر بڑے مزے کے لگ رہے تھے، بڑے خوبصورت، بڑے ہی امپورٹڈ. ایک تو لوکل کوکر ہوتے ہیں نا، تو امپورٹڈ کوکرز بھی بہت ہی خوبصورت ہے، ڈبل ہینڈلز والے اور وہ سب نا، تو وہ بھی مجھے بڑے اچھے لگے. تو وہ میں نے کافی پوچھے، حالانکہ میں نے تو ابھی ریسنٹلی نیا کوکر لیا، لیکن مجھے اچھے لگ رہے تھے. کوئی بالکل پلین سے تھے، اور کچھ مطلب ڈیزائنز ان کے، ظاہری بات ہے امپورٹڈ چیزیں تھوڑی سی ان کے ڈیزائنز میں فرق ہوتا ہے لوکل چیزوں کے مقابلے میں. یہ دیکھیے یہ بھی سب ڈیکوریشن پیسز پڑے ہوئے تھے. اور ڈنر سیٹس میں نے آپ کو قیمت بتائی ہے 25 سے سٹارٹ ہو کر 90,000 تک تھا. اچھا یہ دیکھیے یہ کیسے پتیلے ہیں، کتنے ڈیپ ہیں، بندہ کہتا ہے پوری بالٹی ہے.
پتہ نہیں اس میں یخنی بن سکتی ہوگی، میرے خیال میں یخنی بنانے کے لیے یہ بیسٹ ہوں گے، تو یہ مجھے بڑے انٹرسٹنگ لگے۔ اچھا، اس شاپ سے پھر ہم نے برتن لیے تھے میلامائن کے، عام یوز کے، آپ کو پتہ ہے گھر کے لیے چاہیے ہوتے ہیں۔ یہ کوئی بندہ چائے کے ٹائم آ جاتا ہے تو اس حساب سے میں نے لے لیے تھے چائے کی پلیٹیں، اور یہ بہت ہی خوبصورت، تو اس طرح لگتا تھا بالکل شیشے کے برتن ہیں، لگتا ہی نہیں تھا کہ میلامائن ہے۔ میں آپ کو بتاؤں گی پھر کہ میں نے کیا کیا لیا، نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ بتاؤں گی آپ کو، کیونکہ اس ویڈیو میں تو میں آپ کو صرف یہ چیزیں دکھائی۔ دیکھیے کوکرز، کتنے خوبصورت کوکرز پڑے ہوئے تھے۔ اس کے علاوہ بھی ایک اور شاپ میں بہت ہی اچھے تھے، بہت ہی زبردست، لیکن وہاں پر میں کلپ نہیں بنا سکی کیونکہ بس ہم نے وہ باہر سے ہی دیکھا ہے، پھر ہم بس گزر گئے تھے، کیونکہ وہ شاپ اتنی چھوٹی سی تھی کہ کوکرز کی شاپ تھی لیکن چھوٹی سی تھی، تو اس کے اندر پھر کھڑا ہونا مشکل ہی تھا۔ یہ دیکھیے یہاں پر بھی تھرمس بھی تھے، اور آج کل انہوں نے پرائسز بعض دکانداروں نے بہت کم کی ہوئی ہیں۔ وجہ یہ ہے کہ آپ کو پتہ ہے آج کل خریداری تو ہے نہیں اتنی، لوگ اتنا زیادہ خریدتے تو ہے نہیں برتن وغیرہ، اور یہ ظاہری بات ہے، یہ چیز ایسی ہے کہ بندہ ایک مرتبہ خرید لے تو پھر سالوں